دمتین دے هاغا مولا عمر چه مو امیر المؤمنین دے ژوندے دے اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم جھک گئے کبھی بھی ایسی تاریخ نہیں آئے گی جب ہم شہید ہو جائیں گے اس کے بعد اللہ جانے کیونکہ اللہ خود اس کو خوب جانتا ہے مستقبل کو جب ہم شہید ہو جائیں گے اس وقت اللہ کا فیصلہ ہے جو کچھ بھی چاہے وہ کر سکتا ہے اس وقت بھی اللہ اپنے دین کا مدد کر سکتا ہے من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا وعدہ ہم نے پورا اے رب غفار کیا قرآن کو آنکھوں میں بسایا احمد کو سالار کیا پیش کیے ہر ایک نے دعوے ہم نے مگر کردار کیا تیرے وجہ کریم کی خاطر کفر پہ کاری وار کیا اتخذی نئے جم سو اس کو تیری راہ میں باج کیا ہم نے اس امت کے کل پر قربان اپنا آج کیا قربان عشق کا وعدہ ہم نے پورا اے رب غفار کیا قرآن کو آنکھوں میں بسایا احمد کو سالار کیا پیش کیے ہر ایک نے دعوے ہم نے مگر کردار کیا تیرے وجہ کریم کی خاطر کفر پہ کاری وار کیا اتخذی نئے جان سو اس کو تیری راہ میں باج کیا ہم نے اس امت کے دل پر قربان اپنا آج کیا قربان اپنا آج کے صحرا سے ہم گزرے خون کے سمندر پاٹے تھے ایک اس شام کی خاطر کتنے دن گن گن کر کاٹے تھے رب کی یاد سے دل تھے روشن ظاہر میں سناٹے تھے ایک ایک ضرب پہ کفر نے پہروں زخم پھر اپنے چاٹے تھے ہم نے شکوہ کفر کے جھوٹے لشکر کو تاراج کیا
ہم نے اس امت کے گل پر قربان اپنا آج کیا، قربان اپنا آج آگ کے صحرا سے ہم گزرے، خون کے سمندر پاٹے تھے، ایک اس شام کی خاطر کتنے دن گن گن کر کاٹے تھے، رب کی یاد سے دل تھے روشن ظاہر میں سناٹے تھے، ایک ایک ضرب پہ کفر میں پہروں زخم پھر اپنے چاٹے تھے، ہم نے شکوہے کفر کے جھوٹے لشکر کو تاراج کیا، ہم نے اس امت کے گل پر قربان اپنا آج کیا، قربان ایمان کی تلوار تامی تقوا کا سامان لیا، ماؤں کی فریاد سنی اور فرض مقدم جان لیا، امت کی بہنوں نے ہم کو ابن قاسم مان لیا، ہر وہ دیس آزاد کرانا دیوانوں نے ٹھان لیا، ایک دن بھی جس دھرتی پر مسلم امت نے راج کیا، ہم نے اس امت کے گل پر قربان اپنا آج کیا، قربان اپنا آج ایمان کی تلواریں تھامی تقوا کا سامان لیا، ماؤں کی فریاد سنی اور فرض مقدم جان لیا، امت کی بہنوں نے ہم کو ابن قاسم مان لیا، ہر وہ دیس آزاد کرانا دیوانوں نے ٹھان لیا، ایک دن بھی جس دھرتی پر مسلم امت نے راج کیا، ہم نے اس امت کے گل پر قربان اپنا آج کیا، قربان اپنا عشق نبی کے جام پلانا الفت کا انداز رہا، برسر مقتل نظر تمنا دل کا سوز و ساز رہا، شام و سحر اس سودا جاں پر حق سے راز و نیاز رہا، اور پھر مٹی میں رل جانا سب سے بڑا اعزاز رہا، زندہ رہنے کی خواہش نے مرنے کا محتاج کیا، ہم نے اس امت کے گل پر قربان اپنا آج کیا، قربان اپنا آج عشق نبی کے جام پلانا الفت کا انداز رہا، برسر مقتل نظر تمنا دل کا سوز و ساز رہا، شام و سحر اس سودا جاں پر حق سے راز و نیاز رہا. محترم بھائیو، جہاد کی اصل اہداف دنیا میں دو ہوتے ہیں. دنیا میں جہاد کی اہداف یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں ان کی نیت یہی ہوگا کہ ہم جو لڑتے ہیں یہ اعلی کلمۃ اللہ کے لیے لڑتے ہیں، اور ان کی نیت یہی ہوگا کہ دنیا پر ہم اسلامی نظام چاہتے ہیں اور اس طاغوت اور کفریہ نظام دنیا سے مٹاتے ہیں. دنیا پر یہ ہدف ہے جہاد، اور اس ہدف میں نتیجے کا مکلف ہم نہیں لیکن جد جہد اور کوشش کا مکلف ہم ہے. نتیجے کا مکلف ہم نہیں، اگر دنیا پر ہم نے شرعی نظام لے کر آیا تو یہ اللہ کی طرف سے ہمارے ساتھ خصوصی مدد ہو. اگر دنیا پر ہماری زندگی میں شرعی نظام نہیں آیا تو پھر ہم اس نتیجے کا مکلف نہیں. دوسرا ہدف رضائے الہی، رضائے الہی اسی وقت ملتا ہے جب انسان کو شہادت ملے یا جہاد کے راستے میں ویسے بھی مر جائے وہ بھی شہادت ہے. یعنی اخروی جو کامیابی ہے وہ یقیناً ہمیں اللہ جل جلالہ دیتے ہیں، جیسے اس کی مثال عبداللہ شیخ اسامہ بن لادن کا ہے. دنیا میں ان نے بہت سعی اور تکلیفات کی لیکن رضا الہی جو شہادت کی وہ شیخ اسامہ کو مل گئی. یعنی دو ہدف ہیں، دونوں ہدف میں اگر دنیا میں ہم اس ہدف میں کامیاب نہیں ہو گئے لیکن شہادت مل گئی یا اللہ کی رضا مل گئی
تو یہ سب سے بڑا اعلیٰ مقام ہے. اس طوفان کی تہ میں ہم نے در سکینت پایا تھا, جان سے گزرے تھے جس دم ایمان کا مزہ دم آیا تھا. اس طوفان کی تہ میں ہم نے در سکینت پایا تھا, جان سے گزرے تھے جس دم ایمان کا مزہ دم آیا تھا. کڑوی کسیلی دھوپ سے آگے ٹھنڈا میٹھا سایا تھا, کیا بتلائے جب مالک نے جام طہور پلایا تھا. کٹے سروں کو رب نے عطا پھر ایک وقار کا تاج کیا, ہم نے اس امت کے قلب پر قربان اپنا آج کیا. کٹے سروں کو رب نے عطا پھر ایک وقار کا تاج کیا, ہم نے اس امت کے قلب پر قربان اپنا آج کیا. عشق کا وعدہ ہم نے پورا اے رب غفار کیا, قرآن کو آنکھوں میں بسایا احمد کو سالار کیا. پیش کیے ہر ایک نداوے ہم نے مگر کردار کیا, تیرے وجہ کریم کی خاطر کفر پکاری وار کیا. ایک تخزینہ جاسو اس کو تیری راہ میں باج کیا, ہم نے اس امت کے قلب پر قربان اپنا آج کیا. ہم نے شکوائے کفر کے جھوٹے لشکر کو تاراج کیا, ہم نے اس امت کے قلب پر قربان اپنا آج کیا. ایک دن بھی جس دھرتی پر مسلم امت نے راج کیا, ہم نے اس امت کے قلب پر قربان اپنا آج کیا. زندہ رہنے کی خواہش نے مرنے کا محتاج کیا, ہم نے اس امت کے قلب پر قربان اپنا آج کیا. کٹے سروں کو رب نے عطا پھر ایک وقار کا تاج کیا, ہم نے اس امت کے قلب پر قربان اپنا آج کیا. عشق کا وعدہ ہم نے پورا اے رب غفار کیا, قرآن کو آنکھوں میں بسایا احمد کو سالار کیا. پیش کیے ہر ایک نداوے ہم نے مگر کردار کیا, تیرے وجہ کریم کی خاطر کفر پکاری وار کیا. تیرے وجہ کریم کی خاطر کفر پکاری وار کیا, تیرے وجہ کریم کی خاطر کفر پکاری وار کیا, تیرے وجہ کریم کی خاطر کفر پکاری وار کیا.